علی اسد اللہ الزام یہ ہے عشق میں دیوانہ ہوں علی یا مولا الزام یہ ہے خود سے میں بیگانہ ہوں علی یا مولا علی یا مولا الزام ہے مولائی ہوں مستانہ ہوں ہاں اقرار ہے مجھ کو میری فطرت ہے ملنگانہ انداز یا گانا میری صحبت بھی فقیرانہ ہاں ناز سے کہتا ہوں میں ہوں حیدری پروانہ میں ہوں سگے شاہ نجف پیر میرا علی ہاں میرا مولا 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 علی اشہدو انہا علی ہاں میرا مولا علی ہاں میرا مولا علی ہاں میرا مولا علی ہاں میرا مولا علی لہدے اور دل میں علی علی مولا مجھ سے سنو کس نے دیوانہ بنایا ہاں کس نے میرے قلب پہ ہے ڈیرا جمایا اور کس نے ولا کا ہے مجھے جام پلایا وہ نور خدا نور نبی نور دو چشمان مولا بشر علم قدر فخر بنی آدم باد خدا باد نبی سب سے بڑا علی ہاں میرا مولا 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 علی لہدے اور دل میں علی علی مولا علی مولا کیا ذات میرے پیر کی اللہ نے بنائی ایسی تو کوئی ذات زمانے میں نہ آئی ہاں جس کی پرستار ہے یہ ساری خدائی میدان غدیر میں نبی جس کے لیے بولا جس کا بھی مولا ہوں میں اس کا ہے علی مولا آج بھی ہے یہ دل مومن پہ لکھا علی ہاں میرا مولا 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 علی اشہدو انہا علی ہاں میرا مولا علی ہاں میرا مولا علی ہاں میرا مولا علی یہ میرا جنوں ہوش کی دیتا ہے گواہی ایک دو نہیں چودہ کی میرے دل پہ ہے شاہی واللہ در علم کی کرتا ہوں غلامی سلمان نے بتلائے ہے کچھ راز فقیرانہ عمر نے سکھائے مجھے آداب ملنگانہ عشق میرا عقل میری ہوش میرا علی علی مولا قلندروں کے مزاروں کو چومنے والوں قلندروں کی صدا بھی کبھی سنو کیا ہے صدائے ملنگ علی صدائے فقیر علی ہر نعرہ ہے در میں علی بول رہا ہے قلندر میں علی بول رہا ہے مومن ہوں میرے گھر میں علی بول رہا ہے نازا ہوں
قدر میں علی بول رہا ہے, سینے میں ہے دل دل میں دھڑکتا ہے علی مولا, علیوں کا فقیروں کا وظیفہ ہے علی مولا, اشہد ان علی ولی اللہ, علی علی میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, لہدے اور دل میں علی, لہدے اور دل میں علی, علی علی یا مولا, علی مولا, علی علی یا مولا, افسوس تیرے گھر کو زمانے نے ستایا, افسوس تیرے سامنے زہرا کو رلایا, افسوس مسلے پہ لہو تیرا بہایا, افسوس مسلے پہ لہو تیرا بہایا, بیٹوں کو کیا قتل سرے کر وہ بلا مولا, اور بیٹیاں دربار میں پابند جفا مولا, ہار گئے اہل جفا جیت گیا علی علی, ہاں میرا مولا علی, نہ میرا وظیفہ نہ میرا عقیدہ, نہ میرا وظیفہ نہ میرا عقیدہ, اسد اللہ اسد اللہ ولی اللہ, اسد اللہ میرا مرشد میرا آقا میرا سلطان علی, میرا مرشد میرا آقا میرا سلطان علی, میرا وارث میرا مولا میرا ایمان علی, کتنے انمول ہیں اعلیٰ ہے مقدر ان کے, جن کی واللہ زمانے میں ہے پہچان علی, میرے دل میں تو صدا, میرے دل میں تو صدا مولا میرا رہتا ہے, کاش ایک روز میرے گھر میں ہو مہمان علی, ولی اللہ اسد اللہ, ولی اللہ اسد اللہ, قاہر الادو والی الولی, عشق فاطمہ مرتضی علی, یا ابا الحسن مولا زمن, سلطان سخن ای ناز چمن, لا فتح علی ایلیا علی, ناصر نبی ولیوں کا ولی, ہمیرا مولا علی, ہمیرا مولا علی, ہمیرا مولا علی, ہمیرا مولا علی, مجھے دولت دنیا کی تمنا ہی نہیں, شاہیاں چھوڑ کے آتے ہیں شہنشاہ یہاں, اور فقیر آپ کا مولا, فقیر آپ کا, اور فقیر آپ کا در چھوڑ کے جاتا من کجا حیدر کجا, فوتہ خیبر روح پیمبر, مونی کوثر
حیدر قبلای عالم کعبه و زمزم محرم و محرم حیدر نعمال امیری خم غدیری شیری دلیری حیدر اسم تو تکبیر قوت شمشیر آیه تطهیر حیدر یا علی مولا یا علی مولا یا علی مولا یا علی مولا دم علی زمزم علی هر دم علی دم علی زمزم علی هر دم علی تیرے سبحانی اقبال تیرے قرآنی اللہ کا تو چہرہ ہے انداز تیرے رحمانی توحید سے کیسا رشتہ یہ بات اگر نہ مانی علی دست خدا ہے علی مشکل کشا ہے نبی کا جانشی ہے علی حق آشنا ہے دم دم علی زمزم علی ہر دم علی واجب ہے ولایت تیری قرآن میں مدحت تیری جنات فرشتے انسان ہر دل پہ حکومت تیری مشہور خزانہ تیرا مشہور سخاوت تیری تو ہی بحر سخاوت تو ہی شوق ولایت شجر دریا ستارے کریں تیری عطا دم دم علی زمزم علی ہر دم علی علی سلطان عالم علی سردار آدم علی نور الہی علی محبوب خاتم علی شاہ ولایت علی جان رسالت علی مہر امامت علی بحر سخاوت علی آقا علی مولا علی تسکین پیغمبر علی کعبہ علی قبلہ علی مسجد علی منبر علی مرشد علی ہادی علی قائد علی رہبر علی شافی علی کافی علی زمزم علی کوثر علی عیسیٰ علی موسیٰ علی خضر علی یحیٰ علی حاکم علی عادل علی جنت علی طوبیٰ علی داتا علی مرجع علی اشرف علی مولا امام مشرق و مغرب شریف یثرب بطحا امین وحی پیغمبر امام مسجد اقصی علی عالم اسرار سبحان الذی اسرا علی والی علی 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 مولا علی دم علی زمزم علی ہر دم علی ایک واقعہ ہجرت کا تاریخ نے ایسے لکھا کفار بھی دھوکا کھائے اصحاب نے نہ پہچانا معبود کی مرضی لے لی اس رات تو ایسا سویا شب ہجرت کا بستر سبھی حیران و ششدر یہ سونے والا بندہ علی ہے یا پیامبر دم دم علی زمزم علی ہر دم علی
હું કેમેરો પકડું, ફોન ઉકાળું કે હું કરું? Ready!
ને ત્યારે ઉતરજો ને ભાઈ. ગરમ નથી પણ મારી બૂમ બોલી જાય જો તો કર્યું.